بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته وربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. عزیز طلبہ اکرام، سبق نمبر 171، سورۃ اسراء، آیت نمبر 74 اور 72 کے بعد ہے. مسئلہ رسالت کا بیان چل رہا تھا جو سورۃ کا تیسرا حصہ ہے، اور جس کے اندر اخراج الرسول سبب عذاب ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو مکے سے نکالا، آپ کے خلاف سازشیں کرتے تھے، اور وننزل من القرآن کہ آپ قرآن سے اپنا تعلق رکھیں. ظاہری طور پر بھی اس میں انسان کی اصلاح اور کامیابی ہے، اور باطنی طور پر بھی، اور جسمانی اور روحانی ہر قسم کا اس میں علاج اور شفا ہے. وَإِذَا أَنْعَمْنَا، اس آیت کے اندر زجر ہے، اور یہاں سے مسلسل آیت نمبر 96 تک مسلسل زجرات ہے، ڈانٹ ڈپٹ ہے. کہیں تو ان کے معجزات مانگنے کے اوپر زجر ہے، کہیں ان کے اعتراضات کے اوپر، اور نبی کی بے ادبی اور گستاخی، ان مسلسل باتوں کے اوپر زجرات ہے. آخرت کا ذکر ہے، اور یہ چوتھا حصہ پھر ختم ہو جاتا ہے آیت نمبر 100 پر. زجر اس آیت کے اندر اس بات پر ہے کہ اللہ تبارک و تعالی نے کتاب شفا بھیجی ہے، جو کہ شفاء لما فی الصدور اور رحمت للمومنین ہے. ظاہری اور باطنی اس میں کامیابی ہے، لیکن انسان کو اوپر یہ عظیم نعمت ہے جو اللہ کی کتاب ہے، لیکن انسان ہر حال میں یہ بری حالت میں رہتا ہے. اس پر اللہ تبارک و تعالی کا انعام ہو تب بھی اس کی حالت بری ہے، اور اس پر اللہ تعالیٰ کی طرف سے قہر و غضب، عذاب اور مصیبت آئے تب بھی اس کی حالت بری ہے. اور یہ اے قل کل یعمل علی شاکلتی، ہر انسان جو ہے نا، وہ ایک اپنی خواہش اور اپنی مطابق مرضی کے مطابق اور اپنے دستور اور رواج کے مطابق عمل کرتا ہے. وہ اللہ کے لائے ہوئے دین کو، جو دین منزل ہے، جو وہی والی باتیں ہیں، ان سے اعراض کرتا رہتا ہے. وَإِذَا أَنْعَمْنَا، اور جب ہم انعام کرتے ہیں، عَلَى الْإِنسَان، انسان پر، آرَضَا، تو اعراض کرتا ہے. اعراض اللہ کے دین سے، قرآن سے دور رہتا ہے، نبی کی اتباع سے دور رہتا ہے. حالانکہ یہ قرآن اس کے لیے ایک بہت عظیم نعمت ہے، دنیا اور آخرت کی اس میں اس کے لیے کامیابی ہے، اور نبی سے بھی اعراض کرتا ہے، حالانکہ نبی اس کے لیے رحمت ہے مومنین کے لیے. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، اعراض کرنا تو کیا، بلکہ وہ نہ آ بجانبی ہی، وہ اپنے پہلو کو دور رکھتا ہے نبی سے، اپنے آپ کو قرآن سے دور رکھتا ہے، اپنے آپ کو نبی کی اتباع سے دور رکھتا ہے. شرک اور کفر، ظلم اور جہالت کے اندھیروں کے اندر پھنسا ہوا ہے اور گرا ہوا ہے. نہ آ کے صلے میں با آ جائے، نہ آ یا نہ کا معنی دور ہونا لازمی ہے، لیکن جب اس کے بعد با آیا تو یہ بات تعدیت کے لیے ہے. معنی یہ ہے کہ وَنَا آ بِجَانِبِهِ کا معنی دور کیا، جانبِهِ اپنے پہلو کو اس نے، یہ بِجَانِبِهِ مَفْعُول بِهِ بن رہا ہے نہ آ کے لیے. معنی اپنے پہلو کو دور کرتا ہے، اپنے آپ کو پہلو تہی کرتا ہے. تو معنی یہ ہے کہ ایک تو اعراض کرتا ہے، اور اعراض کیا بلکہ اس سے دور بھاگتا ہے، قرآن سے، اسلام سے، اسلامی دستور سے، اسلامی نظام سے، عقیدے سے، اور شرک اور کفر اور لوگوں کا رسم اور رواج، دستور اور ملکی اور لوگوں کا بنایا ہوا قانون، اس کی طرف چلتا ہے، اس کے دل لگاتا ہے، دنیا کے ساتھ دل لگاتا ہے، قرآن سے دور رہتا ہے. اس کی یہ حالت بھی بری ہے، جو کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے اوپر دنیاوی نعمتیں دی ہے، اور اس طرح اخروی نعمتیں جو قرآن اور نبی دیا ہے. دوسری حالت انسان کی، وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ يَئُوسًا، جب پہنچ جاتی ہے اس کو کوئی تکلیف، اشر سے منع بدنی تکلیف ہو یا مالی تکلیف ہو، کان یا اوسا، تو بڑا مایوس ہوتا ہے، پھر بھی اس کی حالت بری ہے.
اللہ تعالیٰ سے امید نہیں رکھتا اور مایوس، چونکہ اللہ تعالیٰ کے بارے میں اس کا ایمان اور یقین ہی نہیں ہے، تو وہ شر والی حالت میں پھر مایوس اور نا امید اور رہتا ہے کہ میں ذلیل ہو گیا اور تباہ ہو گیا اور کبھی مجھے نجات نہیں ملے گی۔ تو اس کی دونوں حالت بری ہے، اچھی حالت ہو یا بری حالت، دونوں تکلیف کی حالت میں یئوساً مایوسی رہتی ہے اور انعام کی حالت میں اعراض اور تکبر اور قرآن سے دور رہتا ہے، حالانکہ کہ اس کو شکر کرنا چاہیے تھا اور اس پر ایمان لانا چاہیے تھا اور اللہ تعالیٰ کی توحید پر آنا چاہیے تھا۔ قل کہہ دیجئے پیغمبر، کل ہر انسان یا ہر قوم یا ہر جماعت، یا عمل و عمل کرتی ہے، اعلیٰ شاکل رہتی ہی اپنے طریقے کے اوپر۔ شاکل شکل کہتے ہیں ہم جیسی شکل، طریقہ مراد ہے، ایک اپنا طریقہ انسان کا جو ہے اس کے اوپر۔ اعلیٰ شاکل رہتی ہی معنی اعلیٰ سجیتی، سجیت معنی طبیعت اور مزاج کو کہا جاتا ہے، اپنی طبیعت، اپنے مزاج، اپنے دستور، اپنے رواج کے مطابق، کسی کے ہاں کیا تصور رکھا ہے اور کسی نے کیا تصور رکھا ہے، قرآن و حدیث سے دور۔ فربکم، تمہارا رب جو نا عالم و خوب جانتا ہے، بمن ہوا اہدا سبیلا، جو بھی سیدھا راستے والا ہے، جس کا راستہ ٹھیک ہے اللہ اس کو جانتا ہے، اعراض بھی کرتے ہیں اور اعراض کے ساتھ ساتھ اعتراض بھی کرتے ہیں۔ ویسألونک عن الروح، سے اب رسالت کے اوپر اعتراضات شروع ہے۔ مشرقین مکہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو تو بے داغ ہستی سمجھتے تھے، آپ کی دیانت اور امانت کے قائل تھے، آپ کی سچائی کے قائل تھے، اور کہتے تھے ما جربنا کا مرارا فما وجدنا کا الا فما وجدنا فی کا الا صدقہ، کہ ہم نے آپ کو بار بار آزمایا لیکن ہم نے آپ کے اندر سچ ہی پایا، کبھی آپ کے اندر جھوٹ نہ پایا۔ تو آپ کی رسالت کو جانچنے کے لیے اور آپ کے رسول کو معلوم کرنے کے لیے انہوں نے کچھ اعتراضات پیش کیے۔ خود تو وہ انبیاء کے علوم سے واقف نہ تھے، جاہل قسم کے لوگ تھے، لیکن مدینہ میں یہود کے پاس آتے اور ان سے کچھ سوالات انہوں نے سیکھے، اور یہود نے ان کو بتایا کہ یہ اعتراضات کرو، جا کر یہ نبی سچا ہے یا جھوٹا ہے آپ کو پتہ چل جائے گا۔ ان اعتراضات میں سے انہوں نے کہا کہ دو کا جواب اگر وہ دے اور ایک کا جواب نہ دے، تین اعتراض بتائے، تو یہ سچا نبی ہے، اور اگر تینوں کا جواب دیا تو یہ جھوٹا ہے۔ پہلا سوال یہ تھا کہ قدیم زمانے میں کچھ لوگ تھے، ان کا کیا حال ہے جو بادشاہ کے ڈر سے غار میں چلے گئے تھے، یعنی اصحاب کہف کے بارے میں پوچھا۔ دوسرا سوال یہ بتایا کہ بتاؤ اس بادشاہ کا حال جس نے مشرق اور مغرب کا سفر کیا، اس کا حال اور کیفیت کیا ہے، یعنی ذوالقرنین کے بارے میں سوال کیا۔ ان دو کا جواب دے دیا تو ٹھیک ہے، اور تیسرا سوال کہ روح کی حقیقت کیا ہے، روح کے بارے میں پوچھیں کہ روح کس طرف سے آتا ہے، روح کو لانے والا کون ہے، اور روح کے آنے کی طرف اور جہت کیا ہے۔ تیسرے کا جواب نہ دے اور دو کا دے دے تو یہ رسول برحق ہے۔ مشرکین نے آ کر یہ سوالات نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے کیے۔ پہلا سوال جو روح کے بارے میں وہ اسی صورت کے اندر ذکر ہے، ویسألونک عن الروح، اور دوسرے دو سوالات وہ سورہ کہف کے اندر ذکر ہے جو بعد میں آ رہے ہیں۔ ویسألونک عن الروح، یہ پوچھتے ہیں آپ سے روح کے بارے میں، اور روح کے بارے میں سوال ان کا یہ ہے کہ روح کس طرف سے آتا ہے اور اس کو لانے والا کون ہے، یہ جہت اور طرف کے بارے میں سوال ہے۔ جواب بالکل مطابق ہے سوال کے، قل کہہ دیجئے الروح من امر ربی، روح میرے رب کے حکم میں سے ایک چیز ہے، یعنی روح ایک ایسی چیز ہے کہ یہ اللہ کے امر، اللہ کے حکم سے انسان کے بدن میں آتی ہے، اور جب انسان کے بدن اور جسم میں آ جاتی ہے تو اس میں جی آ جاتا ہے، وہ حیات پا جاتا ہے، زندہ ہو جاتا ہے، اور جب انسان کے بدن سے نکل جائے تو وہ مر جاتا ہے۔ یہ روح کی اتنی حقیقت ہے، باقی اس کی حقیقت کی روح کہاں ہوتی ہے اور اس کا حقیقت کیا ہے، ماہیت کیا ہے، اس کے تفصیلی معلوم وہ اللہ کے سوا کسی کو معلوم نہیں ہے۔ اس کے بارے میں کہا وما اوتیتم، اور نہیں دیا گیا تم کو علم میں سے روح کے بارے میں یا باقی چیزوں کی، جنت اور جہنم کی حقیقت کے بارے میں، الا قلیلا، مگر بہت کم۔ تمہارا علم جو ہے نا وہ بہت کم ہے، وہ روح کی حقیقت کو نہیں سمجھ سکتا، یعنی روح کی حقیقت اور ماہیت وہ انسانی طبیعت اور فطرت سے جو چیزیں ماورا ہے، پر ہیں، ان کا علم انسان کو نہیں ہے۔
ہر چیز کے علم کے لیے ایک خاص مقدار ہے، اور تمہارے پاس وہ مقدار اور وہ صلاحیت نہیں ہے کہ تم روح کی حقیقت کا ادراک کر سکو۔ یا روح سے مراد قرآن کے بارے میں پوچھتے ہیں آپ سے، وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، یہ روح روح الحیات ہے، یعنی انسان کو زندگی کے اندر ایک روحانیت بخشتا ہے، تو پوچھتے ہیں آپ سے عن روح قرآن کے بارے میں، قل کہہ دیجئے الروح ہو، یہ قرآنی روح جو ہے، من امر ربی، میرے رب کا حکم ہے، وما اوتیتم من العلم الا قلیلا، اور تمہیں علم قرآن کے بارے میں جو کچھ دیا گیا ہے وہ تمہارا علم بہت کم ہے، قرآنی علوم تو بالکل گہرائی تک تم اس کو حاصل نہیں کر سکتے۔ امام شیرانی رحمہ اللہ نے لکھا ہے کہ لم یسأل عن الماہیت، روح کی ماہیت کے بارے میں انہوں نے سوال نہیں کیا، بلکہ سوال یہ کیا ہے کہ روح کس طرف سے آتا ہے اور روح کی طرف کیا ہے، تو جواب بالکل سوال کے مطابق ہے۔ وَلَئِن شِئْنَا لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، جب قرآن کے بارے میں سوال ہے کہ قرآن اللہ کا حکم ہے اور اللہ نے یہ تم پر بڑی انعام اور رحمت کی کتاب بھیجی ہے، اس کی قدر کرو، ناشکری نہ کرو۔ وَلَئِن شِئْنَا، اگر ہم چاہیں تو، لَنَذْهَبَنَّ بِالَّذِي، لے جائیں اس چیز کو، اَوْحَيْنَا إِلَيْكَ، جو ہم نے آپ کی طرف وحی کی ہے، یعنی قرآن کو لے جائیں۔ یہ خطاب نبی علیہ السلام کو ہے، مراد امتی ہے کہ آپ سے یہ قرآن والی نعمت ہم ہٹا لیں تو ہم ہٹا سکتے ہیں، پھر تم اندھیرے میں رہ جاؤ گے، اور یہ اللہ کی کتاب بھی تم پر ایک بہت بڑا انعام اور کرم ہے، اس کی نہ قدری نہ کہو، ورنہ تم تباہ و برباد ہو جاؤ گے دنیا آخرت کے اندر۔ ثم لا تجد لك به علینا وکیلا، پھر نہ پائے گا آپ اپنے لیے اس سلسلے میں ہمارے خلاف کوئی کارساز۔ بھی معنی اس قرآن کے لے جانے کے بارے میں، علینا ہمارے مقابلے میں، وکیلا کوئی کارساز کہ ہم سے پوچھ سکے کہ یہ کتاب تم اللہ نے کیوں واپس لے دیے، اور آخری زمانے میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بعد زمانے میں قرآن کو اٹھا لیا جائے گا۔ الا رحمتا من ربک، یہ رحمتا منصوب ہے فعل محذوف کی وجہ سے، الا بمن ابقیناہ، ہم نے باقی رکھا ہے اس قرآن کو، رحمتا یہ مہربانی ہے، من ربک، تیر رب کی طرف سے، ابقیناہ عندک، ہم نے باقی رکھا اس قرآن کو اے نبی تیرے پاس، یہ رحمتا من ربک، یہ تیر رب کی طرف سے مہربانی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو ہدایت ملتی ہے، جنت کا اور جہنم کے راستے معلوم ہوتے ہیں، اور اللہ کی پہچان ہوتی ہے، انسان اپنا سفر طے کر سکتا ہے۔ ان فضلہ کان علیک کبیرا، بے شک اللہ کا فضل تجھ پر بہت بڑا ہے، مانا اے انسان اس قرآن کی نہ قدری نہ کر۔ مشرکین جب اس بات سے یہ بات جب معلوم کی تو انہوں نے ایک سوال مزید کیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ قرآن جیسی معجزات مانگے انہوں نے، اور معجزے کے لیے قرآن، اللہ نبی نے بتایا کہ یہ قرآن معجزہ ہے، اس جیسی کتاب تم بنا کر لے آؤ۔ قل کہہ دیجئے لئن اجتمعت الانس، اگر جمع ہو جائے انسان، والجن، جنات، علی اس بات کے اوپر کہ یاتوا بمثل ھذا القرآن، اس قرآن جیسی کتاب لانا چاہیں، تو لا یاتون، نہیں لا سکتے، بمثلہ، اس جیسی کتاب، فصاحت میں، بلاغت میں، صدق میں، اولین اور آخرین کے اخبار میں، اور دیگر وجوہات کے اندر، اسلوب اور بیان کے اندر۔ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، اگرچہ انسان بعض بعض کے ساتھ مددگار بن جائے، ظہیرا معنی ایک دوسروں کی مدد کرے، ساری دنیا کی انسانیت جمع ہو جائے، انسان اور جنات، تو اس جیسی کتاب نہیں لا سکتے۔ اس نبی کے سچے ہونے کی معجزہ اور دلیل یہی اللہ کی کتاب ہے، اس جیسی کتاب تم لے آؤ۔ کیا تم اس نبی کی صداقت معلوم کرتے ہو؟ اس کی صداقت کے اوپر سب سے بڑی دلیل یہ اللہ کی کتاب ہے۔